أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي. وكان الله بكل شيء عليما. يا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. یہ سلسلہ نقشبندیہ کا ذکر ہے اور آپ اس میں شریک ہو جائیے، اس میں اللہ کا نور و کیف و سرور حاصل ہوگا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله حق لا حافظ و ناصر ہے اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ
جسم میں جام ہے اللہ لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ ذکر ہے صبح شام تیرا لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا معبود الا اللہ لا موجود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا الہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور ایک دعا آپ کے آمین کے ساتھ صدقہ حیدر و آل بدو ہم کو عطا ہو عشق رسول صدقہ حیدر و آل بدول ہم کو عطا ہو عشق رسول سب کی دعا ہو یہ ہے مقبول لا الہ الا اللہ حق لا الہ الا اللہ تیری عطا کا شکر کرے دم تیری مدحت کا بھرے انجم سب یہ ذکر کرے لا الہ الا اللہ حق لا